بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، آپ شناسی سے حاضر ہوں. آج ہم گفتگو کریں گے برج جدی کیپریکون کے حوالے سے. ناظرین، میں نے گزشتہ ویڈیو میں یہ بتایا تھا کہ ایک جدی ماں جو ہے وہ اپنی استعداد اور صلاحیت سے زیادہ کامیابیاں حاصل کروانا چاہتی ہے اپنے بچوں کو، اور ان کی یہ خواہش انہیں بچوں کی سخت گیر استانی بنا ڈالتی ہے، جس کی وجہ سے ماں اور بچوں کے درمیان جذباتی تعلق گہرا نہیں ہو پاتا. انہیں چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ زیادہ لگاؤ اور محبت کا احساس پیدا کریں، اور اس کا کھل کر اظہار مصلحتوں کو بالائے طاق رکھ کر کیا کریں. حالانکہ خود اپنی ذات اور جذبات کے حوالے سے آپ کو کھلے اظہار کی عادت نہیں ہے، مگر اپنے بچوں کے جذبات اور احساسات کو سمجھنے اور ان کی تعریف و توصیف کے اظہار کی عادت ڈالیے. اس طرح نہ صرف یہ کہ آپ کی جذباتی زندگی زیادہ اطمینان بخش اور خوشگوار ہوگی، بلکہ آپ کو اپنے حقیقی مقاصد کے حصول میں بھی آسانی ہوگی. آپ کی اولاد بھی آپ کو ایک ماں کا حقیقی مقام دے گی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.